بلکہ أکس جائے ایمان چن علامتن مز علامتن مز بیان کورمت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من آتا للہ و من منع للہ یم دت مگر خدائے سن خطر اور منع جاگر کورن خدائے سن خطر معنی کن تس جائے دت نہیں یت ناراض گس حضرت اللہ محل والو دوپک اس حض آنو گون ول آز کرو گون پہرا ساری محل ول رل محل والو ون اس حض کرو کیا ونا ات بت درو سٹھا تومل درو سٹھا دائیں درو سٹھا ول یو حض کرو بنڈارا سیو بنڈار یت بنڈارس من دین نو خدا اس نو اس کیا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم یا لاگو آز لاگو بناو آز برونٹ اس بناوان کیا تچ ونا پردس پیٹ اس ہاوان فلم کہانی سو فلم کہانی لاگو اس اڈس من ولو کریو ات خطر سات ساس روپیہ ات چھنا دیوان لوگ خوش سے خوشی سان اسی روز وو پت اگر نہیں خاندار دی کے خاندار اس دیوان پنی بگوائے مز کیز تلوانا نیس ہمسائی تو چون ہمسائی گی من سایت روجت نہیں مزاق نہیں ہے تو گویا ام موجب چھ اشار وآت المال على حبی ہر جائے یتت مال کر کر یہ چیز خارج کرن زبیل قربا پنن قرابت دار پنن رشتہ دار پہ ٹھیک بعض اوقات اجنبیس دے ام موجب سہ روزم زیادہ کیا فیتھ فل بن کیا بن فیتھ فل رشتہ دارس کیا کر ترٹ سنس رشتہ دار چھ رشتہ دار آلریڈی یہ کیا رایا یہ ون تو جس میں مامتر بوئے یہ ون تو جس میں ماستر بوئے اد اجنبیس سے بڑائے رسوخ اور حال آئے کہ پنی دزن زکات پنی آسنس کیا دزمز زکات آسن تھومت تھے پستال آسن تھومت قبضس منز بنومت آسن مرہونی منت کہتا ہے وہ سمجھ اس سوری قرآن پاک چھ سنی سوری زندگی واللہ کاش میں تو توہے ایس ساری وین امت مسلمہ سے یہی قرآن پاک سمجھ اللہ تعالیٰ کرنے اس فاہم قرآن آدھا ہے